اگر سن لو مولانا صاحب اگر تھوڑا بھی آپ کا احترام ہوتا کہیں ہوتا تو یہ سارے مجمع ڈیزل ڈیزل کے نعرے نہ لگاتے سنت رسول پہ کی پیروی کرنے والا عالم وہ عالم ہے جو انبیاء کا وارث ہوگا اب آپ اپنا کردار عوام کے سامنے پیش کریں آپ کا بیٹا آج لکی مروت کے حلقے میں لوگوں کو پریشر پمپ دے رہا ہے کھمبے دے رہا ہے آپ کے امیدوار نقد دے رہے ہیں آپ کس عالم کے کیٹیگری میں آتے ہیں آپ ووٹ رشوت پہ خریدنا چاہتے ہیں آپ کس طرح انبیاء کے ورثہ میں ہو سکتے ہیں سنیں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پانچ پانچ چار چار دن فاقہ کر دیتے کھانے کی اور رزق کی کمی ہوتی تھی بھول گئے وہ غزوے اور جہاد کیا کرتے تھے آپ بتائیں پانچ بھائی بڑے ہو گئے تین آپ کے بیٹے بڑے ہو گئے اور پشتوں میں کہتے ہیں شدائی وہ کور سڑی خودی پدا برے باندے گتنے دا خلنا سلے بات آپ جہاد کی کرتے ہیں پھر آپ کہتے ہیں علماء تو آپ بتائیں آپ کے بیٹے کی آنے کی یہاں پہ کیا ضرورت تھی کون سا قحط الرجال تھا علماء کا عزام کا مفتیوں کا ایک دلیل دے دے یہ موبائل تار چاند کر دے ذرا پلیز ایک دلیل دے دے کس بنیاد پہ آپ قائل کر سکتے ہیں کہ لکی کے علماء اس منصب کے لیے اہل نہیں تھے ماں سوائے اس کے کہ یہ بھی آپ کا بیٹا ہے اور ٹانک کا امیدوار بھی آپ کا بیٹا ہے دوسری کوئی خصوصیت نہیں ہے آٹھ افراد آپ کے خاندان کے آج الیکشن لڑ رہے ہیں چار آپ نے ریزرو میں خواتین کے نام ڈالے ہیں اور بات کرتے ہیں کہ علماء آپ ان علماء میں ہیں آپ بتائیں یہ 75 کروڑ کا گھر کس نے خریدا ہے ایمبیسی روڈ پہ آپ یہ بتائیں کہ جب آپ کا بیٹا وفاقی وزیر تھا تو یہ پوسٹل محکمے کی ملازمتیں کس نے فروخت کی 84 کروڑ کا فنڈ 6 کروڑ پر تجوڑی کے کاری نے کس نے فروخت کیا آپ نے لکی مروت سے سربند کا الفیل لے گئے آپ نے لکی مروت سے سی پیک کا رخ موڑ دیا آپ نے تجوڑی کے بیٹنی کے گیس رائلٹی کا افتتاح ڈی خان میں کروایا آپ ایک احسان بتا دیں آخری بات نماز کا ٹائم ہونے والا ہے ختم ہونے والا ہے دوسرا طبقہ ارب پتیوں کا ہے زمین خریدنے کے لیے آ چکے ہیں بات سنو اے لکی مروت کے لوگوں تمہاری غیرت تمہاری حیا تمہارے پشتوں کی میں نے بلند بانگ دعوے کیے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ لکی مروت کے تمام اقوام جری بہادر اور غیور ہیں اگر سن لو مولانا صاحب اگر تھوڑا بھی آپ کا احترام ہوتا کہیں ہوتا تو یہ سارے مجمع ڈیزل ڈیزل کے نعرے نہ لگاتے سمجھتا ہوں
کہ لکی مروت کہ تمام اقوام جری بہادر اور خیول ہے. اگر سنو سن لو مولانا صاحب، اگر تھوڑا بھی آپ کا احترام ہوتا کہیں ہوتا تو یہ سارے مجمع ڈیزل ڈیزل کے نعرے نہ لگاتے. لوگوں میں نے دعوے سے کہا ہے کہ میری دھرتی غیرت کو جنم دیتی ہے، حیا اور اقدار کو جنم دیتی ہے. 8 فروری کو ثابت کرنا ہے کہ یہ دین فروش ملا اور یہ عرب پتی ضمیر خرید ضمیر کے خریدار، آپ نے ان کے سیاسی تابوت میں آخری کیل ٹونکنی ہے. وعدہ ہے آخری آخری بات. لوگ مجھے کہتے ہیں کہ آپ کی پرواز اونچی ہے، آپ ممبران صوبائی اسمبلی کو ذرا کہیں کہ وہ تکڑے ہو جائیں. یہ غلط بات ہے کہ میری پرواز اوپر ہو اور میری ساتھی کی پرواز وہ نیچے ہو. یاد رکھو یہ طارق سعید نہیں ہے، یہ آپ کے سامنے عمران خان کھڑا ہے. یہ جو خان اور نور سلیم نہیں، یہ عمران خان کھڑا ہے. آپ میں سے اور ہم سب ہر ایک عمران خان ہے. تو خان کی لاج رکھنی ہے. اگر تفریق ہوئی، میرا ووٹ زیادہ ہوا، طارق سعید کا کم ہوا، تو یاد رکھو خان مجھے تانا دے سکتا ہے کہ خود کو نکال لائے، ساتھیوں کو چھوڑ آئے. ان کو ووٹ دو، میرا حصہ ہو یا نہ ہو، ان کو آپ نے کامیاب کرنا ہے. پاکستان پی ٹی آئی عمران خان.